अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जब मक्के से इराक की तरफ रवाना हुए तो 2 मंजिलों के बाद तीसरी मंजिल पर क़याम किया और फिर जब सफ़र करने लगे तो अपने भाई अब्बास अलैहिस्सलाम से फरमाने लगे, ए अब्बास, यहाँ से जितना हमें पानी चाहिए उससे 4 गुना ज़्यादा पानी लेके आगे बढ़ना। गाजी अब्बास हाथ जोड़ के अर्ज करने लगे, ए मेरे आका, आगे मंजिल करीब है और हमें पानी की जरूरत भी नहीं, 4 गुना पानी ज्यादा क्यों? इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अब्बास, थोड़ा ही आगे हमें पानी की जरूरत होगी। तो अब्बास अलैहिस्सलाम ने हुसैन अलैहिस्सलाम की आवाज पर लब्बैक कहा और 4 गुना ज्यादा पानी लेके आगे बढ़ने लगे। कुछ ही देर में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपने साथियों से कहा, फलां सिम्मत की तरफ देखो, कोई आ तो नहीं रहा। आपके साथियों ने फरमाया, ए हमारे आका, शायद दूर दरख्त लगे हुए हैं। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, नहीं, ये फौज यजीद के नेज़े हैं, घोड़े हैं और हजारों सिपाही हैं जो हमारी तरफ आ रहे हैं। बस जैसे ही फौज यजीद ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और उनके खानदान को चारों तरफ से घेरा, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने देखा कि फौज यजीद का हर एक फर्द इंतहा प्यासा है और उनके जानवरों की जुबानें सूखी हुई हैं। तो इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अब्बास, जो मैंने पानी जखीरा करने के लिए तुम्हें दिया था वो इस लश्कर को पिलाओ। गाजी अब्बास ने यजीद की फौज को पानी पिलाया और जो पानी बचा वो उनके जानवरों को पिलाया। इतने में नमाज का वक़्त हुआ। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने पैगाम भिजवाया कि यजीद की फौज के सालार से पूछो कि वो नवासा रसूल के पीछे नमाज पढ़ेगा या हमसे अलग होके पढ़ेगा। जैसे ही ये पैगाम सिपा सालार के पास पहुंचा तो कहने लगा, ये कैसे हो सकता है कि नवासा रसूल हुसैन इब्ने अली मौजूद हों और हम उनके पीछे नमाज ना पढ़े। इस सालार ने जैसे ही इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के पीछे नमाज पढ़ना शुरू की तो फौज यजीद ने भी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के पीछे नमाज पढ़ना शुरू कर दी। बस जैसे ही नमाज खत्म हुई, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम आगे बढ़ने लगे तो फौज यजीद ने के सालार ने आगे बढ़ के कहने लगा, ए हुसैन, मुझे आपका रास्ता रोक के आपसे बैत लेने का हुक्म हुआ है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, किसकी बैत? उस यजीद की जो अल्लाह के दीन को झूठा कहता है। सिपा सालार, तेरी नमाज और तेरे सजदों से साबित है कि तू अल्लाह के रसूल पर ईमान रखता है। पूछ अपने ज़मीर से कि क्या तू दिल से यजीद की बैत करता है, इस्लाम को झूठा समझता है? मेरे नाना अल्लाह के नबी रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत से इनकार करता है। वो नजरें झुकाने लगा। इतनी देर में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जैसे ही आगे बढ़ने लगे तो सिपा सालार आगे बढ़ के इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के घोड़े की रकाब को पकड़ते हैं। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम नजरों को उठा के फरमाने लगे, ए हुर, क्या चाहते हो कि तुम्हारी माँ तुम्हारे गम में रोए? हुर फिर से नजरें झुकाने लगा और कहने लगा, ए फातिमा के बेटे, अगर आपकी माँ फातिमा ज़हरा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी ना होती, मैं भी कुछ कहता। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने हुर की निगाहों को देखा कि इसके दिल में आले रसूल का इश्क है। फिर आप फरमाने लगे, ए हुर, हमारे साथ चलो, अपनी मंजिल पर खुद पहुंच के हम रुकेंगे। हुर की इतनी मजाल ना थी कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को कुछ कह सके और यूं इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और उनका खानदान और वो पीछे पीछे फौज यजीद चलते चलते एक जगह आके रुक गए। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने चारों तरफ देखा और अब्बास अलैहिस्सलाम से फरमाया, जाओ पूछो इस जमीन को क्या कहते हैं। लोगों ने कहा, नैनवा कहते हैं। एक बूढ़ा आके कहने लगा, इस काफिले को कहो यहाँ से चला जाए, क्योंकि इस जमीन को करबो बला कहते हैं। ये जमीन मुसीबतों की जमीन है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इस जमीन के मालिक कौन है? आसपास के लोग जो जमीन से ताल्लुक रखते हैं आने लगे। फिर बनी असद के लोगों से 60,000 दिरहम दे के जमीन को खरीद किया। अब्बास से फरमाया, खेमे नस्ब करो। ये खबर जब यजीद के पास पहुंची कि हमारी फौज का सालार हुर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से अदब से चल रहा है, ये कैसे उसको कत्ल करेगा, तो उमर बिन साद और शिमर को कहा कि जाओ हजारों की फौज लेके हुसैन को चारों तरफ से घेर लो और हुर को अपने ओहदे से खत्म कर दो। मुझे हुसैन का सर चाहिए। तारीख में लिखा, इस फौज ने आते ही सबसे पहले
حکم نافذ کیا کہ آل رسول کے خیام نہر سے ہٹائے جائیں۔ غازی عباس نے جلال دکھایا۔ امام حسین علیہ السلام نے فرمایا، عباس صبر کر، میرے نانا نے مجھے پہلے ہی بتایا تھا کہ ہمارے خون سے اسلام بچے گا۔ دنیا نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خاندان کی شجاعت تو دیکھی ہے، اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خاندان کا صبر دیکھے گی۔ نہر سے خیام کو ہٹایا گیا اور 7 محرم کو امام حسین علیہ السلام کا پانی بند کیا گیا۔ جیسے ہی 7 سے 8 محرم سے 9 محرم حضرت حر نے دیکھا کہ سب سے پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نواسے کا راستہ میں نے روکا ہے۔ کیا منہ دکھاؤں گا اللہ کے رسول کو، کیا منہ دکھاؤں گا ان کی بیٹی کو؟ جب روز محشر اللہ مجھ سے سوال کرے گا، حسین کے قاتلوں میں میرا نام آئے گا۔ اور حر اپنے خیمے میں سنتے ہیں کہ امام حسین علیہ السلام کے خیام میں بچوں کے پیاس کی شدت بڑھ رہی ہے، اور حر اپنے سر کو پیٹتا ہے اور چیخ کر رونے لگ جاتا ہے، اے اللہ مجھے معاف کرنا۔ جیسے ہی 10 محرم کا سورج طلوع ہوتا ہے، اپنے بیٹے سے کہتا ہے، میرے ہاتھ کو رسیوں سے باندھ کر مجھے میرے آقا حسین علیہ السلام کی خدمت میں لے کے چل۔ امام حسین علیہ السلام کے قدموں میں بیٹھ کے جناب حر فرماتے ہیں، اے نواسہ رسول، اس غلام کو معاف کرنا، میں آپ کے قدموں پہ قربان ہونا چاہتا ہوں، میں آپ کے قاتلوں میں شامل ہونا نہیں چاہتا۔ امام حسین علیہ السلام جناب حر کو دیکھ کر فرمایا کہ اے حر، رہتی دنیا تک میرے چاہنے والے تجھے سلام کریں گے کہ تو دنیا کی دولت کو ٹھکرا کے رسول اللہ کی شفاعت کو پانے چلا ہے۔ اے حر چلا جا، میں نے تمہیں معاف کیا۔ جناب حر رو کر کہتے ہیں، میں آپ کے قدموں پہ قربان ہونا چاہتا ہوں۔ جیسے ہی جناب حر کو اجازت ملی، آپ کا بیٹا کہنے لگا، اے میرے بابا، یہ مجھ سے برداشت نہیں ہوگا کہ میں زندہ رہوں اور میرا بابا میرے سامنے شہید ہو جائے، تیری اجازت مجھے دیجئے، میں میدان میں جاؤں گا۔ جیسے ہی جناب حر کے بیٹے کو اجازت ملی، آپ میدان میں گئے اور شیر کی طرح حملہ کیا۔ فوج یزید حیرت سے پوچھنے لگے کہ کہاں یہ لاکھوں کی فوج اور کہاں یہ معمولی سا بچہ، کیوں مرنے کے لیے آئے ہو؟ اب حر کے بیٹے نے کہا، اے بدبخت، تم دنیا کی دولت کے طلبگار ہو اور ہم رسول اللہ کی شفاعت کے۔ یہ جسم تو ختم ہونے کا نام ہے، یہ دنیا تو امتحان ہے۔ روز محشر کو دیکھو، اس دن کی فکر کرو جب اللہ کی عدالت لگے گی۔ بس یزید کی فوج نے حملہ کیا اور کافی دیر جناب حر کا شہزادہ لڑتے لڑتے جب زخموں کی تاب نہ لا سکا، جناب حر اپنے بیٹے کو دیکھ کر میدان کی طرف دوڑتے ہیں۔ جیسے ہی اپنے بیٹے کی لاش کو دیکھتے ہیں، امام حسین علیہ السلام حر کے بیٹے کے سر کو اپنی گود میں رکھ کر پیار کر رہے ہیں۔ جناب حر زمین پر بیٹھ گئے اور فرمانے لگے، اے ہمارے آقا، یہ غلام زادہ ہے۔ امام حسین علیہ السلام نے فرمایا، اے حر، اولاد کا زخم دنیا کا سب سے بڑا زخم ہوتا ہے، کبھی کسی باپ کو جوان بیٹے کی لاش اٹھانی نہ پڑے۔ حر تو تکلیف نہ کر، تیرے بیٹے کی لاش ہم اٹھائیں گے۔ تو پھر جناب حر بھی میدان میں آ گئے، شیر کی طرح کہنے لگے، اے ظالموں، دیکھو میں تمہاری فوج کا سالار تھا، لیکن میرا ضمیر مجھ سے جھنجھوڑ کے کہنے لگا، یہ حسین جنت کا سردار ہے۔ اللہ کے رسول نے فرمایا تھا کہ میرے حسین کا خیال رکھنا، اس کو تکلیف نہ دینا۔ اے لوگو، یہ رسول اللہ کا خاندان ہے، اے لوگو، ان کی رگوں میں رسول اللہ کا خون بہتا ہے، کیوں اپنے مقدر میں دوزخ کو لکھتے ہو؟ خدا کی قسم، یزید کی دولت، یزید کی طاقت اللہ کے طاقت کے سامنے کچھ بھی نہیں۔ اتنے میں شمر اور عمر بن سعد کہنے لگے کہ کہیں ہماری فوج کو باغی نہ کر دے، اور چاروں طرف سے جناب حر کو گھیر لیا۔ جناب حر شیر کی طرح فوج یزید کو فنا کرتے رہے۔ بالآخر فوج یزید نے جناب حر پہ تیروں کی بارش کر دی اور یوں 2200 کا لشکر اکٹھا ہو کے جناب حر پہ ٹوٹ پڑا۔ ایک طرف تیروں کا لگنا تھا اور دوسری طرف فوج کا حملہ تھا۔ جناب حر زمین کی کربلا کو آئے اور امام حسین علیہ السلام آخری سلام پیش کرنے لگے۔ امام حسین علیہ السلام جناب حر کی لاش کو آتے ہیں، جناب حر کی گردن سے خون بہ رہا ہوتا ہے، رومال نکالتے ہیں اور فرماتے ہیں، اے حر، یہ رومال میری ماں فاطمہ کا ہے۔ جیسے ہی حر کے زخم کو رومال فاطمہ سے باندھا، جناب حر چیخ کر اٹھے اور کہنے لگے، اے نواسہ رسول، یہ غلام اس قابل کہاں کہ رسول اللہ کی بیٹی کے ہاتھوں کا بنا ہوا رومال اس غلام کے زخم پر بندھے۔ پھر امام حسین علیہ السلام کے قدموں پہ جناب حر اپنا سر رکھ کے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سلام آخر، اور یوں جناب حر کی روح
دارالفنا سے دارالبقا کی طرف کوچ کرتی ہے۔ سلام ہو جناب حرق، جو یزید کی دولت اور طاقت اور مرتبے کو چھوڑ کے امام حسین علیہ السلام کے قدموں میں اپنی جان قربان کر کے جنت تک آ پہنچے۔